अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। वैसे तो कोई अच्छी खबर है नहीं। गुज़िश्ता रात जिस तरह से रिकॉर्ड इजाफा पेट्रोल की फी लीटर प्राइस में किया गया, उससे यकीनन अवाम इंतहाई परेशानी का, मायूसी का शिकार हैं। 26 रुपए फी लीटर, किसी ने सोचा ना था। अब उसके लाख जवाब दिए जाएं, लेकिन अब तो यूं लगता है कि चंद सियासी जमातें या चंद सियासी जमातों में मौजूद सियासतदान फर्दन सोशल मीडिया पर तो ये आवाज़ उठाते नज़र आ रहे हैं कि अवाम कहाँ जाएंगे अगर इस तरह से महंगाई तले पिस गए। लेकिन मजमूई तौर पर या उमूमी तौर पर किसी जमात का अगर मौक़िफ़ इस हवाले से आया हो तो वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हरगिज़ नहीं है। अलबत्ता पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ज़रूर कह रही है, जमात इस्लामी कह रही है, लेकिन अभी भी ताहाल इन तमाम तर जो स्टेप्स लिए जा रहे हैं या जिस तरह से मईशत आगे चल रही है, और सब कहते हैं कि मईशत के इस्तेहकाम के लिए सियासी इस्तेहकाम और इलेक्शन ज़रूरी हैं, उसका ताहाल इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अब तक ऐलान नहीं किया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस हवाले से, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस हवाले से और जमात इस्लामी इस हवाले से कई बार ये कह चुकी है कि इलेक्शन कमीशन को फौरी तौर पर इलेक्शन का ऐलान करना चाहिए। गुज़िश्ता रोज़ आपने देखा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की CEC जो कि 2 रोज़ के ऊपर मुश्तमिल थी, उसके बाद बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी खिताब किया। आज फैसल करीम कुंडी साहब ने भी ये कहा है कि एक सियासी जमात क्यों इलेक्शन कमीशन की तर्जुमान के तौर पर सामने आ रही है, और इस सियासी जमात का ये जिक्र किया जा रहा है जो ये कहती है कि फरवरी में इलेक्शन हो जाएंगे। बहरहाल ये जो तमाम तर मामलात हैं, यानी इलेक्शंस का ऐलान, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का इत्मीनान और पीपल्स पार्टी परेशान, इस पर बात करते हैं। इन फोकस हैं सैयद नासिर हुसैन शाह साहब, एक सूबाई वजीर हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। शाह साहब, ये फरमाइएगा, ये 16 माह का जो इत्तेहादी हुकूमत थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नून लीग के साथ, शीरो शक्कर भी थी, कोई शिकायत भी नहीं थी, ये यकदम जब अब हुकूमत ख़त्म हुई पिछली, तो ठीक है, जाहिर है सब ने अपना अपना इलेक्शन लड़ना है, लेकिन अब जो तनकीद के निश्तर चला रही है पीपल्स पार्टी PMLN के अगेंस्ट, इसकी असल वजह क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। देखें, पॉलिटिकली तो वैसे भी काफ़ी हर किसी का अपना मंशूर और हर किसी का अपना सिलसिला है, लेकिन आप सब ने देखा कि एक बड़ी बुराई के सामने एक दूसरे को छोटी बुराइयां समझ के सब साथ हो गए थे। अच्छा। और ये भी ठीक है कि सब ने देख लिया कि वो जिसको बड़ी बुराई समझ रहे थे वो वाकई बड़ी बुराई थी, जिसने जो अगर हुकूमत में नहीं रहे तो उनके लिए मुल्क की भी अहमियत नहीं थी, इदारों की अहमियत भी नहीं थी, और उन्होंने 9 मई को जो कुछ हुआ या और भी बहुत सारे इश्यूज हैं। तो ऐसा है नहीं कि हम कोई एक पार्टी हैं, PMLN या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या दीगर जो भी उस वक्त साथ थे, सब लोग एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शंस लड़ते रहे हैं। और अब भी जब इलेक्शन होंगे तो हम अपने अपने मंशूर, अपने अपनी टिकट पे इलेक्शन लड़ेंगे, एक दूसरे के सामने इलेक्शन होगी हमारी। नहीं, वो बात तो आपकी वजह है, लेकिन इस वक्त कुछ इख्तलाफात हैं, वो इख्तलाफात बताइए ना कि अभी तो इलेक्शन कैंपेन ही नहीं आगाज हुआ, इलेक्शन का ऐलान नहीं हुआ। देखिए, इख्तलाफात जो हैं कुछ ना कुछ चीज़ों पे ज़रूर होंगे, और जिसके लिए जो CEC हुई और इसमें ये इख्तियारात जो हैं वो प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब को दिए गए कि वो इन जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनसे बैठ के बात कर सकते हैं, और उसके बाद दोबारा हमारी CEC होगी और उसमें फ़ैसला होगा। देखिए, इख्तलाफात थोड़े ज़्यादा होते रहते हैं, और लेकिन हम लोग एक जो पॉलिटिकल वर्कर हूँ मैं समझता हूँ कि आज जो मुल्क के हालात हैं वो बहुत ही तशवीशनाक हैं। जिस तरह की महंगाई है, बेरोज़गारी है, जो कुछ भी है, इसके लिए हम सबको मिलकर कोई फ़ैसले करने होंगे ताकि मईशत बेहतर हो सके, एक आम पाकिस्तानी जो है वो अपनी ज़िंदगी सुख से गुजार सके। और ये सारी चीज़ें जो अब हम सब लोग फेस कर रहे हैं, ये उसी नाअहल वफाकी PTI की गवर्नमेंट का है, जो उसने IMF से जो मुआहदे किए, या जिस तरह उन्होंने बैन अल-अक़वामी तौर पर हमें तनहा कर दिया, जिसके लिए बहुत कोशिशें की गई जब ये गवर्नमेंट थी, अलायंस जो था वहाँ पे, और उन्होंने अपनी सियासत पर मुल्क को फौकियत दी
بڑے مشکل فیصلے بھی کیے، کیونکہ آئی ایم ایف کے جو معاہدے تھے اگر ان پر عمل نہ کیا جاتا تو اور مزید حالات خراب ہوتے، ہم ڈیفالٹ کی طرف چلے جاتے۔ چلیں یہ سب باتیں تو کئی بار آپ لوگ سب کر چکے ہیں، لیکن فی الحال مجھے یہ بتائیں کہ لیول پلینگ فیلڈ کی جو شکایات ہیں آپ لوگوں کو، اور چیئرمین پیپلز پارٹی خود بھی یہ کہہ چکے ہیں کہ ہمیں دیوار سے لگایا جا رہا ہے، میں یہی جاننا چاہتی ہوں کون دیوار سے آپ کو لگا رہا ہے، اور لیول پلینگ فیلڈ کا کیا مطلب؟ بھائی لیول پلینگ فیلڈ کی ڈیمانڈ تو نون لیگ کر رہی تھی۔ دیکھیں میں آپ کو عرض کروں کہ یہ جو چیزیں تھیں، جب سی ای سی کی میٹنگ ہوئی تو ہمارے بہت سے رہنماؤں نے بہت زیادہ جو پوائنٹ ریز کیے جس میں یہ ساری چیزیں تھیں۔ مثال کے طور پر ہم نے اگر سندھ میں گورنمنٹ تھی ہماری، اور مراد علی شاہ صاحب نے جو نام دیا لیڈرشپ کی مشاورت سے، وہ ایسا نام دیا جو بالکل جو بے داغ ماضی تھا، جس کا کسی سے کوئی تعلق نہیں تھا، کسی بھی پولیٹیکل پارٹی سے۔ وہ چیف جسٹس سندھ رہے ہیں، سپریم کورٹ کے جسٹس رہے ہیں، اور وہ بالکل ایک پولیٹیکل شخصیت ہیں۔ تو ہم نے تو وہ نام دیا، اور ان کی اہمیت کو سمجھتے ہوئے جو اس وقت کی ہماری اپوزیشن تھی، ان کی لیڈر آف دا اپوزیشن، انہوں نے بھی اس کو ہاں کی۔ لیکن بعد میں آپ نے دیکھا کہ جس طرح فیڈرل گورنمنٹ میں کسی پارٹی سے وابستہ لوگوں کی انڈکشن ہوئی ہے، یا اس پہ تھوڑی باتیں وہاں پہ آئی تھیں، جس پیرہائے میں چیئرمین صاحب نے یہ بات کہی۔ اچھا اوکے، تو یہ کیونکہ سلیم مانڈوی والا صاحب بھی یہ کہہ چکے ہیں، شاہ صاحب کل ہی انہوں نے ڈان پہ ہی یہ بات کہی، اور یہ خبر بھی آج آپ ڈان میں دیکھ سکتے ہیں، ہماری ویب سائٹ پر ہے، جس میں انہوں نے کہا کہ یوں لگتا ہے کہ وفاقی نگراں سیٹ اپ نون لیگ کی حکومت ہے۔ دیکھیں یہ تاثر جاتا ہے اس لحاظ سے کہ جو ہمارے پرائم منسٹر صاحب تھے محترم شہباز شریف صاحب، ان کے جو پرنسپل سیکرٹری تھے وہ کنٹینیو کر رہے ہیں، یا احد چیمہ صاحب کا تعلق بالکل رہا ہے پی ایم ایل این سے، یا فواد حسن فواد صاحب کی جو ابھی انڈکشن ہوئی ہے کیبنٹ میں، اور اس طرح کی چیزوں سے پھر یہ چیزیں سامنے آتی ہیں۔ تو ایسا اگر کہا ہے تو چیئرمین صاحب نے کوئی غلط نہیں کہا، اور یہ تاثر اپنی جگہ پہ ہے۔ اچھا شاہ صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ تحفظات صحیح فورم کے اوپر جو آپ لوگوں نے کل سی ای سی میں کہا کہ زرداری صاحب اٹھائیں گے، صحیح فورم سے کیا مراد ہے؟ کیا پرائم منسٹر سے جا کے کہیں گے، یا الیکشن کمیشن سے کہنا ہے، یا کہیں اور کہنا ہے؟ دیکھیں الیکشن کمیشن کے پاس ایک وفد بھیجا گیا تھا، اور جنہوں نے ان سے بات کی، اور پھر انہوں نے کچھ جو ڈیلیمیٹیشن کے دن تھے وہ کم کیے، جو انہوں نے پہلے ایک سکیڈول اناؤنس کیا تھا۔ ہم تو کہہ رہے ہیں اس میں مزید کمی ہو، اور الیکشن سکیڈول اناؤنس ہونا چاہیے، بھلے وہ جنوری یا فروری کی جو بتائی جا رہی ہے ڈیٹ اس میں ہو جائے، لیکن ابھی اناؤنس ہو جانا چاہیے کہ جی چلے نومبر 30 تک ہم لوگ جو ہیں وہ یہ ڈیلیمیٹیشن ہوں گی، اس کے بعد یہ پروسیس ہوگا۔ تو یہ جو ایک ذہن میں ہے کہ جی الیکشن کو کوئی زیادہ عرصے تک دور رکھا جائے گا، یہ ختم ہوں گے۔ اور یہ صرف پاکستان پیپلز پارٹی نہیں، دیگر پولیٹیکل پارٹیز بھی چاہتی ہیں کہ یہ جو اسکیڈول ہے وہ آ جائے 30 نومبر کے بعد، یہ ہونا چاہیے، لیکن وہ ابھی سے آ جائے تو جو ایف اینڈ بٹس ہیں وہ ختم ہو جائیں گے۔ اچھا لیکن یہ جو ایفس اینڈ بٹس ہیں، اور پھر جو ایفس اینڈ بٹس ہیں شاہ صاحب، یہ آپ کو کیوں اختیار لگتا جو ہے دیا گیا ہے نہیں یہ کیوں وہ پولیٹیکل پارٹیز کے سربراہان سے بھی بات کرنے کا ہے، کہ وہ ان سے بھی بات کریں کہ وہ سب لوگ بھی اس پہ متفق ہوں اور کہیں کہ یہ جو اسکیڈول ہے وہ اناؤنس کر دیا جائے۔ اچھا لیکن شاہ صاحب آپ دیکھ رہے ہیں، ہم الیکشن چاہتے ہیں، سمپل، ہمارا اور کوئی مطالبہ نہیں۔ ٹھیک ہے، نو پرابلم۔ میں کہہ رہی ہوں مجھے یہ بتائیے، نون لیگ تو اطمینان سے ہے نا، رانا ثناء اللہ صاحب بھی کہہ چکے ہیں فروری میں الیکشن ہو جائیں گے، انہیں کوئی اتنا مسئلہ نہیں ہے، لیکن پیپلز پارٹی کچھ پریشان نظر آتی ہے۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ کسی صورت اس کیئر ٹیکر سیٹ اپ کو طول دی جا سکتی ہے؟ دیکھیں ہمیں کوئی پریشانی نہیں ہے، ہمیں صرف ایک ہی پریشانی ہے، وہ یہی ہے کہ الیکشن ہو جانے چاہیے جو آئینی طور پر ہے۔ ہمیں اور کوئی پریشانی نہیں ہے کسی بھی ایشو سے، اور اگر ہم تو چاہتے تھے، اسی لیے دیکھیں ہم نے نام جو دیا وہ ایسا دیا جو اے پولیٹیکل، جو ایسا ہمیں کوئی فیور نہیں لینی تھی۔ یہ ایک پروسیس ہے جو بھی ہوتا ہے، ٹرانسفر، پوسٹنگز، دیگر چیزیں، لیکن ایک دو چیزیں ہیں۔ مثال کے طور پر
الیکشن کمیشن نے یہاں پہ جاری ترقیاتی کام جو ہیں ان کو رکوانے کی بات کی، وہ بہت سارے کام اس سے وہ ہیں جو ریلیٹڈ ہیں، جو سیلاب زدگان سے، جو بارشوں میں تباہیاں ہوئیں اور اس میں جو گھر گرے ہیں، جو انفراسٹرکچر تباہ ہوا ہے اس سے ہیں. تو اس کے لیے ہم نے لیٹر بھی لکھا تھا تاج حیدر صاحب نے، جس کے جواب میں وہاں سے ایک اور لیٹر آیا ہے. لیکن ابھی انہوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ جو بالکل اینڈ تک بھی پروسیس ہوا ہے وہ بھی روک دی جائیں. صرف ایک اجازت دی ہوئی ہے کہ جو آن گوئنگ اسکیمز ہیں وہ چلتی رہیں، لیکن جو سیلاب زدگان کی اسکیمیں جو اپروو تھیں، جو پروسیس ہو چکی تھیں، جن کے ٹینڈر پروسیس میں تھے، ان کا ابھی تک وہ نہیں آیا کہ جی وہ بھی شروع ہوں. ہم نے تو اس بات پہ یہ اعتراضات کیے ہیں کہ یہ ہمارے ویلڈ اعتراض ہیں کہ ہم نے تو لوگوں کے لیے وہ چاہ رہے ہیں کہ جو بیچارے ابھی بھی بے گھر بیٹھے ہوئے ہیں کہ ان کا جو ہم نے اسکیمز کی تھیں وہ نہیں رکنی چاہیے. شاہ صاحب لیکن سندھ کے حوالے سے بھی تو تحفظات ہیں آپ لوگوں کے، یہاں پر بھی تو ہے کہ کیسز بنائے جا رہے ہیں، یہ بھی تحفظات ہیں. ہماری ذرائع کی اطلاعات سے یہ بھی پتہ چلا ہے کہ آئی بی جو ہے وہ پریشان کر رہی ہے، ٹرانسفر پوسٹنگز پر آپ لوگوں کو شکایات ہیں. تو کیا وجہ ہے؟ سندھ میں تو ابھی آپ نے ذکر کیا کہ دیکھیں ایسا نیوٹرل چیف منسٹر چوز کیا تھا مراد علی شاہ صاحب نے اس وقت کی اپوزیشن لیڈر کے ساتھ، تو آپ تو شکایتیں تو اب بھی ہیں. دیکھیں میں صرف اس میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ جس طرح دوسرے صوبوں میں اگر اسی طرح کے سلسلے ہیں تو یہاں بھی ہونے چاہیے. اگر دوسرے صوبوں میں ابھی الیکشن سکیڈول آیا ہی نہیں ہے، یہ سارے ٹرانسفر پوسٹنگز، ری شفلنگز اور ساری چیزیں ہوتی ہیں جب الیکشن شیڈول آ جائے، ڈی لمیٹیشن میں ان کا نہیں ہوتا. کیا بلوچستان میں یہ ٹرانسفر پوسٹنگز ہوئی ہیں؟ کیا وہاں پہ آئی جی اور چیف سیکرٹری اور دیگر سیکرٹریز یا نیچے جو بیوروکریسی ہے، ایڈمنسٹریشن ہے، ڈی سی، ایس ایس پی، ڈی آئی جی، وہاں پہ ٹرانسفر ہوئے ہیں ایک دم؟ ایسا نہیں ہے. صرف سندھ میں ہوا ہے. تو اس پہ اگر ہم نے بات اٹھائی ہے، اگر اس کو ہم صرف پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا کہ الیکشنز میں کوئی ٹرانسفر پوسٹنگ آ جائیں. پیپلز پارٹی نے کبھی بھی آئی جی، چیف سیکرٹری، ڈی سی، ایس ایس پیز کے اس پہ ہم نے الیکشن نہیں لڑے. ہم ہمیشہ اس سے اور مشکل حالات میں بھی الیکشن لڑتے رہے ہیں اور اب بھی ہم تیار ہیں. ہم فیس کریں گے. پہلے بھی بہت سارے ہمارے لوگوں پر کیسز اور پھر جیلوں میں بھی تھے، ملک سے باہر بھی تھے، پھر بھی ہم جیتے ہیں. تو اس وقت تو ہم سندھ میں تو ہمیں کوئی ایشو نہیں ہے اور کہ ہمیں کوئی پریشانی نہیں ہے. ہم صرف ایک چیز پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں. دیکھیں ایک چیز کو پوائنٹ آؤٹ کرنا کہ اس طرح کی جو بات ہے یہ صرف سندھ میں ہو رہی ہے. نہ خیبر پختونخوا میں نہیں، ٹھیک ہے، معیوب بات نہیں ہے، آپ کا حق ہے، آپ بالکل اعتراض کر سکتے ہیں. خیبر پختونخوا میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ کابینہ کے اندر جہاں ان کو لگی الیکشن کمیشن آف پاکستان نے وہاں بھی رد و بدل کرائی. لیکن لیٹس موو اے لٹل فارورڈ. سندھ میں آپ نے کہا آپ لوگوں کو کوئی پریشانی نہیں ان ٹرمز آف الیکشن. دیکھیں ایسا ایک منٹ ایسا نہیں ہے. کے پی میں ایک تسلسل تھا جس میں پھر جب بات ہوئی کہ کچھ لوگ پولیٹیکل ہیں انہوں نے ہٹائے ہیں. میں وہ بات نہیں کر رہا. ہم ان چیزوں کو بھی ویلکم کرتے ہیں جو ہمارے یہاں پہ. میں صرف ایک آپ کو مثال دی کہ جس طرح دیکھیں 2 اسمبلیاں ابھی ختم ہوئی ہیں نا، تحلیل ہوئیں جہاں پہ نگراں حکومتیں آئیں. آیا اسی طرح بلوچستان میں ہوا ہے جیسے یہاں سندھ میں ہو رہا ہے؟ تو ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں. ہم نے تو ایک چیز پوائنٹ آؤٹ کی ہے. اچھا ویسے آپ کے نزدیک کیوں ہو رہا ہے شاہ صاحب؟ ہم جس کو مرضی لگا دیں. آپ کے نزدیک کیوں ہو رہا ہے کہ پورے پولیس کے سٹرکچر کو چینج کیا گیا ہے، مختار کار سارے جو ہیں ادھر سے ادھر، ادھر سے ادھر کیے جا رہے ہیں. فائنانس منسٹری میں بھی سنا ہے کافی تبدیلی کی جا رہی تھی، جس کے بعد پھر یونس دھاگا صاحب کے اوپر کافی پریشر ڈالا گیا اور پھر تبدیل کر دیا، ان سے وہ پورٹ فولیو واپس لے لیا گیا ہے. تو آپ نے نوٹ ضرور کیا ہے لیکن وجہ کیا ہے؟ دیکھیں میں آپ کو عرض کروں، وہ اور بات تھی. آپ کے علم میں ہوگا کہ بلکہ آپ کا چینل تھا یا کسی ایک اور چینل پہ یا خبروں میں یہ لایا گیا کہ یہ جو ورلڈ بینک کا وفد ملا ہے پرائم منسٹر صاحب سے اور بعد میں دیگر لوگوں سے، انہوں نے کہا ہے کہ جی سندھ کی جو پرفارمنس تھی اس پر ہمیں اعتماد نہیں ہے. یہ خبر لیک کی گئی اور
اسی خبر کی بنیاد پہ وہ جو وہاں کے ورلڈ بینک کے جو کنٹری ہیڈ تھے انہوں نے خود ہم سے رابطہ کیا اور انہوں نے کہا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہوئی, ہم تو آپ کی پرفارمنس کو سب سے بہتر سمجھتے ہیں دیگر صوبوں سے بھی. تو یہ پھر وہ جب پتا چلا کہ کس نے لیک کی ہے تو یہ اس پہ کوئی اندرونی چیف منسٹر صاحب کا اس پہ کوئی ایکشن ہوا ہے. ہم نے یہ بات ضرور ریز کی, لیکن ان سے جو یونس ڈھاگا صاحب ہیں وہ بیوروکریٹ رہے ہیں, ہمیں ان سے ذاتی طور پر کوئی اعتراض نہیں. جو بھی کیبنٹ ممبرز ہیں وہ رہیں, یہ بس ذہن میں صرف یہ رکھیں کہ یہ کیئر ٹیکر منسٹرز ہیں اور ان کا جو کام ہے وہ اپنا کام کریں, اور جو اس طرح کا کوئی لمبی جو یہ میں بھی کسی کے ذہن میں ہو تو وہ ذرا دیکھ لیں. ادروائز ہمیں کسی کو جس کو مرضیہ کیئر ٹیکر لگا دیں, کیئر ٹیکر جو مرضیہ کرے, ہمیں اسے کوئی ایشو نہیں ہے. شاہ صاحب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اگر کہیں پہ کوئی زیادتی ہوتی ہے تو اس کو پوائنٹ آؤٹ کرنا ہمارا فرض ہے. شاہ صاحب یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لے لیتے ہیں, بریک کے بعد اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ویلکم بیک. ان فوکس ہیں سید ناصر حسین شاہ صاحب, سابق صوبائی وزیر ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما. شاہ صاحب اب مجھے یہ بتائے گا کہ سندھ میں بڑی ایک چیز جو دیکھنے میں بھی آ رہی ہے اور اطلاعات بھی یہ ہیں کہ اس مرتبہ جب الیکشن ہوں گے تو جو ایک الائنس بن رہا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی سپیس کو کم کرنے کے لیے, وہ ہوگا جماعت اسلامی ہوگی, JUI ہوگی, MQM اور GDA, ان کا الائنس ہوتا نظر آ رہا ہے سندھ میں. اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ آپ ایک نام اور چھوڑ رہی ہیں, میں چاہتی تھی آپ خود لیں. ہاں نہیں میں ویسے آپ کو ہم دیکھیں, یہ ہمارے لیے نئی بات نہیں ہے. پہلے بھی جب بھی الیکشن ہوئے ہیں اس میں یہ الائنس بنتے ہیں اور کم و بیش یہی الائنس ہوتا ہے, اور یہ سب لوگ بعد میں سامنے آتے ہیں. دیکھیں ہمیں جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں جن کے آپ نے نام لیے, ہمارے لیے بہت محترم ہیں, ہمیں بہت ان کا احترام ہے. ان میں بہت سارے معزز شخصیات بھی ہیں, وہ بھی الیکشن میں حصہ لیتی ہیں, وہ بھی ہمارے لیے قابل احترام ہیں. لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ مقابلہ نہیں کر سکتے. انہوں نے پہلے بھی یہ سارے آزمائے ہوئے ہیں, ہم نے فیس کیا ہے, مشکل حالات میں فیس کیا ہے. جیسے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ ہمارے بہت سے لوگ جیلوں میں تھے, ملک سے باہر تھے, یہاں پہ بہت زیادہ ایشوز تھے. اس کے باوجود ہم نے الیکشن جیتے ہیں, اور اب یہ جو پرفارمنس ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی, سندھ گورنمنٹ کی, چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کے ویژن پہ, جو ایم رہے ہیں ہمارے مراد علی شاہ صاحب اور ان کی ٹیم کی, جس کو ابھی آپ نے دیکھا کہ لوکل گورنمنٹ میں کراچی سے کشمور تک, کراچی سے کمو شہید تک ہم جیتے ہیں. ہمیں تو کہیں کوئی نظر نہیں آیا. یہ جو آپ اتنا شور سنتی ہیں پی ٹی آئی کا شور یہاں پہ تو ہے نہیں, اور باقی جو ہے ان کو ہم پہلے بھی بھگتا چکے ہیں. بلکہ تحریک انصاف کے حوالے سے نہ کہنا شاہ صاحب, ان کی تو جماعت کو توڑ دیا گیا نا. نہیں, لیکن میں آپ کو ویسے کہہ رہا ہوں کہ لیکن جب الیکشن ہوئے تھے بلدیاتی, ہمارے ہاں 2 فیز ہوئے ہیں. ایک فیز میں 4 ڈویژن تھے جب عمران خان صاحب پرائم منسٹر تھے, جب بہت زیادہ ان کا, اس وقت بھی ان کا کوئی بندہ نہیں جیتا ہمارے 4 ڈویژنز میں, سوائے 2-4 لوگوں کے کونسلر یا ایسے کچھ جیتے وہ لوگ. دوسرے فیز میں آپ نے دیکھا کہ جو ان کے نامینیٹ میئر تھے, جو MP بھی رہے اس وقت, وہ اپنی گھر کی UC بھی ہار گئے. شاہ صاحب ایک آخری چیز بتا کے جائیں پلیز, کہ یہ اطلاعات تھیں کہ نون لیگ کے ساتھ پنجاب میں آپ لوگ سیٹ ایڈجسٹمنٹ چاہتے تھے, لیکن اس کی ایوز نون لیگ چاہتی تھی کہ جتنی سیٹیں آپ نے وہاں ایڈجسٹ کرنی ہوتی آپ کو سندھ میں کرنی پڑیں گی, وچ واز ناٹ ایکچولی. یہاں پہ جو ہے معاملات تھوڑے سے خراب ہوئے ہیں, ایسا ہی ہے؟ دیکھیں نہیں, ایسا کچھ نہیں ہے, یہ ڈس انفارمیشن ہے, ایسا کچھ نہیں ہے. دیکھیں نون لیگ کے ساتھ ہمارے حالات بڑے کشیدہ بھی رہے اور بڑے اچھے بھی رہے, اور میں تو ایک سیاسی ورکر ہوں, میں تو اب بھی چاہتا ہوں کہ حالات سب کے ساتھ بہتر ہوں. الیکشن دیکھیں, الیکشن جو ہے وہ صرف الیکشن والے دن لڑا جاتا ہے نا, کہا جاتا ہے کہ جی الیکشن لڑ رہے ہیں, باقی تو سیاست کی جاتی ہے, پولیٹکس کی جاتی ہے, وہ تو ہے ہماری. لیکن ہمیں کوئی ایسا کشیدہ حالات
جو ہیں میں ذاتی طور پر ان کے حق میں نہیں ہوں. ہر کسی کا اپنا نشان ہے, ہر کوئی الیکشن لڑے, ہر کسی کو اپنا یہ زور آزمانا چاہیے, لیکن ایک حد تک دشمنیاں نہیں ہونی چاہیے. اور ہم تو اسی پہ اصرار کرتے ہیں اور ہمیشہ یہی پوائنٹس جو ہیں وہ ریز کرتے ہیں. لیکن الیکشن کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں, نہ ہی کبھی بات ہوئی ہے. اور پی ایم ایل این بھی چاہتی ہے کہ وہ علیحدہ سے لڑے, پیپلز پارٹی بھی چاہتی ہے کہ وہ علیحدہ سے لڑے, اسی طرح جے یو آئی ایف ہے اور اے این پی ہے, سب لوگ جو ہیں اسی طرح چاہتے ہیں. تو سیٹ ایڈجسٹمنٹ یہ ایسے مفروضے, یہ اس طرح کی باتیں ویسے ہی آپ کو پتہ ہے آ جاتی ہیں سوشل میڈیا پہ, پھر نیشنل میڈیا پہ بھی. یہ چلے گا الیکشن. ہمارا ایک ہی ریکویسٹ ہے سب سے کہ الیکشن ہو جانے چاہیے. چلیں 90 دن میں ممکن نہیں ہے, 120 دن میں ہو جائیں. الیکشن ہونے چاہیے, پھر جو فیصلہ عوام کرے, پاکستان کا باشعور عوام, اس کو قبول ہوگا ہمیں. یہ الیکشن ہو جانے چاہیے کا فیصلہ الیکشن کمیشن ہی کر رہا ہے. پاکستان کی جو سیاسی منظرنامہ ہے اس حوالے سے میں پوچھ رہی ہوں, بائی دا بک نہ بتائیے گا. نہیں, میں ویسے بھی کہہ رہا ہوں کہ ہم بہت پر امید ہیں کہ الیکشن ہو جائیں گے, لیکن یہی کو چلیں, یہ نہیں ہم چاہ رہے تھے 90 دن میں ہو جائیں, 90 دن میں نہیں ہوتے, لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ شیڈول اناؤنسمنٹ کر دے. شاہ صاحب تھینک یو سو مچ, تھینکس فار بینگ ود اس آن ان فوکس. یہاں پر میں ایک چھوٹی سی بریک لیتی ہوں. جب بریک سے واپس حاضر ہوں گے تو پاکستان مسلم لیگ نون سے پوچھیں گے کہ اس قدر اطمینان الیکشنز کا اب تک اعلان نہیں ہوا, اس اطمینان کے پیچھے وجہ کیا ہے. رائٹ آفٹر دس ویری شارٹ بریک. ویلکم بیک. ان فوکس ہیں سینیٹر عرفان صدیقی صاحب, پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما ہیں. ان سے جانیں گے کہ پاکستان مسلم لیگ نون ایک طرف تو پلان کر رہی ہے کہ نواز شریف صاحب واپس آئیں, ایک تاریخ بھی دی جا چکی ہے, لیکن ایک کل فیصلہ نیب ترامیم کے حوالے سے بھی آیا ہے. اور تیسرا جو پاکستان پیپلز پارٹی کی الزام تراشی اس وقت پاکستان مسلم لیگ نون پر ہے, اس کے حوالے سے جانیں گے. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. عرفان صدیقی صاحب, یہ بتائیے گا کہ جو نیب کا کل فیصلہ آیا ہے, نیب ترمیم کے حوالے سے سپریم کورٹ کا جو آرڈر آیا ہے, اس کے بعد کیا نواز شریف صاحب کی واپسی کے حوالے سے کوئی پلان تبدیل ہو رہا ہے, یا جو وہ تاریخ 21 اکتوبر کی دی گئی ہے وہی تاریخ ہے؟ جی بہت شکریہ نادیہ. یہ جو کل فیصلہ آیا ہے یہ بڑی حد تک متوقع فیصلہ ہے, اور اس کے کوئی اثرات نہیں پڑنے والے میاں صاحب کے پروگرام پہ. وہ انشاءاللہ 21 تاریخ کو پاکستان آ رہے ہیں, اور ان کے پروگرام میں کسی طرح کا انشاءاللہ رد و بدل نہیں ہو رہا. پہلی بات تو یہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ یہ جو فیصلہ آیا ہے اس کے حوالے سے بہت سے تبصرے ہو چکے ہیں, قانون دانوں کی باتیں بھی ہو چکی ہیں, سیاست دانوں کی بھی باتیں ہو چکی ہیں, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جسٹس منصور نے جو ایک بنیادی سوال اٹھایا ہے وہی سوال ہمارے پیش نظر ہے اس وقت, اور وہی سوال آئندہ بھی اسی کو ڈسکس ہونا چاہیے. سوال انہوں نے یہ اٹھایا ہے کہ مسئلہ نیب کا نہیں ہے, مسئلہ یہ ہے کہ کیا قانون ساز اتھارٹی پارلیمنٹ ہے یا نہیں ہے, اور کیا پارلیمنٹ کے بنائے ہوئے ہر قانون کو عدالت عظمیٰ اس طریقے سے اس سہولت کے ساتھ کنوینینٹلی اس کو مسترد کر سکتی ہے یا نہیں کر سکتی ہے. دس از دا بیسک کوسچن, اور یہی کوسچن میرا خیال ہے آگے چل کے اریٹیٹ کرے گا ہماری عدلیہ کو بھی, ہماری سیاست کو بھی, اور ہماری پارلیمنٹ کو بھی. پارلیمنٹ بھی اس کو آسانی سے نہیں لے گی. اگر دیکھیں نا, یہ آرڈیننس آیا تھا مشرف صاحب کے دور میں, ٹھیک ہے, بعد میں یہ قانون بنا, اور اب میں یہ جاننا چاہتی ہوں کیونکہ ترمیم ہو چکی, ترمیم کو کے خلاف آرڈر بھی آ چکا جب اسے چیلنج کیا گیا تھا ان ترامیم کو. آپ کو لگتا ہے کہ نگراں حکومت کو ریویو میں جانا چاہیے, یا اب جو اگلی الیکٹڈ حکومت آئے گی یہ تمام معاملات اس نے دیکھنے ہیں؟ میرا خیال میں تو نہیں سمجھتا ہوں کہ نگران حکومت کو میں کچھ رائے دے سکوں, کیونکہ نگران حکومت ایک محدود مینڈیٹ کے ساتھ آئی ہے. اگر وہ یہ سمجھتی ہے کہ اسے جانا ہے تو بے شک چلی جائے. ہمارا کوئی ارادہ نہیں ہے, پی ایم ایل این کا کوئی ارادہ نہیں ہے کہ اس کو چیلنج کرے. پی ایم ایل این اپنے مقدمے لڑتی رہی ہے, اور اس وقت لڑتی رہی ہے جب پوری کر و فر کے ساتھ اور پورے جبر کے ساتھ اور بڑے تیز دانتوں کے ساتھ یہ قانون موجود تھا. تو اب اگر سر نو اس کے دانت ہو گئے
तो हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। अच्छा, पहले नवाज शरीफ साहब की वापसी पर बात करते हैं और फिर जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस वक्त नून लीग की तरफ इल्ज़ाम लगा रही है या जिस तरह से तनकीद कर रही है उस पर आएंगे। मरीम नवाज साहिबा ने अभी हाल ही में जितनी भी अपने वर्कर्स से जब वो मिल रही हैं, कन्वेंशन से खिताब भी कर रही हैं, तो उसमें वो कहती हैं कि वो पिच कर रही हैं इस तरह कि नवाज शरीफ साहब जब वापस आएंगे तो ये तमाम तर बिजली के बिलों का जो इतने इस वक्त होशरुबा हैं, जो पेट्रोल की कीमतें हैं, ये महंगाई है, इसका इलाज वो कर लेंगे। सवाल ये पैदा होता है कि 16 माह में आप ही लोगों की हुकूमत थी, इलाज तो ना हो सका, तो अब कैसे हो जाएगा इलाज? देखिए, इसमें 2-3 बातें हैं, अगर आप मुझे मौका देंगी। एक तो बात मैं पहले कह चुका हूं किसी और प्रोग्राम में और उसको बड़ा उठाया गया कि ये PMLN की हुकूमत बहरहाल नहीं थी। शहबाज शरीफ साहब वजीर आजम थे PDM की हुकूमत में, जिससे 13-14 दूसरी जमातें भी थी और फैसले मुश्तरका तौर पे हो रहे थे बशमूल पीपल्स पार्टी के। ठीक है। दूसरी बात यह है कि जब मरियम नवाज ये कहती हैं तो वो ट्रैक रिकॉर्ड की बुनियाद पे कहती हैं। आपके सामने पीपल्स पार्टी है, पीपल्स पार्टी का मजमूई दौर इक़्तिदार जो है वो PMLN से ज्यादा है, अगर जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद से लेके अब तक चले आए आप। उसके बाद अभी PMLN आ जाती है, उसके बाद अभी तकरीबन 4 साल PTI रहती है, 10 साल वो खैबर पख्तूनख्वा में रहती है। तो यही 3 जमातें हैं मैदान के अंदर जो कौमी तशख़्ख़ुस का दावा करती हैं। अब इन तीनों को आप खड़े कर लें मैदान के अंदर। एक वोटर, मैं वोटर हूं, मैं जाता हूं, मैं सबसे पहले पीपल्स पार्टी का जायजा लेता हूं कि इसके नामाए अमाल में क्या है। तो मुझे शायद दिमाग पे पूरा जोर डालना पड़ेगा 2-4 चीजें तलाश करने के लिए। मैं PTI की तरफ जाता हूं, सोचता हूं कि इनके नामाए अमाल में क्या है, तो भी मुझे कुछ सोचना पड़ेगा। जब मैं नवाज शरीफ का नाम लेता हूं या नवाज शरीफ की बात करती है मरियम, तो बेशुमार चीजें बगैर सोचे आपके जहन में आ जाएंगी। मोटरवेज आ जाएंगी, बिजली के कारखाने आ जाएंगे, दहशतगर्दी के खिलाफ। इरफान सिद्दीकी साहब, आपने जैसे ये कहा ना कि पिछली हुकूमत, आप कहीं और भी कह चुके हैं कि एक मुश्तरका हुकूमत थी, मान लेते हैं, लेकिन इसहाक डार साहब जो कि जब नवाज शरीफ बरसर इक़्तिदार होते हैं वही फाइनेंस मिनिस्टर होते हैं। और क्या हम भूल जाएं कि वही थे फाइनेंस मिनिस्टर? क्या ये भूल जाएं कि शहबाज शरीफ साहब और काबीना के मेंबरान नवाज शरीफ साहब से इन्हीं मामलात को डिस्कस करने के लिए जाते थे? ये तो नहीं भूल सकते ना। ये ना भूलें आप, बहुत सी और बातें भी याद रखें, अगर नहीं है तो मैं याद दिला दूंगा। लेकिन मामला ये नहीं होता है, मामला ये होता है कि जब एक खास बुलंदी पे, एक चोटी पे इंसान पहुंच जाता है, बड़ी मुश्किल से एक स्टेप करता हुआ, मेखें गाड़ता हुआ, रस्से पकड़ता हुआ, और वहां से उसके हाथ से रस्सा छूटता है, तो फिर उसे पता नहीं चलता है कि मैं कहां जाकर रुकता हूं। हम 2017 में पाकिस्तान को जहां ला चुके थे, जहां इकानमी आ चुकी थी, जहां GDP आ चुकी, मेरी बात पूरी होने दें, उसके बाद जब आप लुढ़कते हैं और खान साहब का दौर आता है और 4 साल आप लुढ़कते ही चले जाते हैं, तो वहां आके आपके सामने एक ऑब्जेक्टिव रह जाता है, सिर्फ एक, कि जी हम नादहिंदा होने से कैसे बचें। उसके लिए आप दाव पेच भी आजमाते हैं, महंगाई भी करते हैं, पेट्रोल भी बढ़ाते हैं और वो गोल अपना अचीव करते हैं। आप 2007 से लेके आप देखें ना, आप पड़ोस में देखें, जब हम बात करते हैं जी कि वहां क्यों नहीं है, बांग्लादेश में क्यों नहीं है, इंडिया में क्यों नहीं है, इंडिया से में 9 साल से मोदी साहब बैठे हुए हैं, एक तसलसल है पॉलिसियों का। 15 साल से हसीना वाजद बैठे हुई हैं, तसलसल है पॉलिसियों का। 2007 में किसी को क्या तकलीफ थी कि एक हंसते बसते पाकिस्तान को, जो IMF को हाथ लहरा के कह चुका था गुड बाय IMF, और IMF कह चुका था कि अब शायद पाकिस्तान को हमारी जरूरत नहीं रहेगी, हर इशारे से, हर इंडिकेटर से पाकिस्तान आगे बढ़ रहा था। वहां से जब आपने इसको धक्का देके एक खाई में धकेला है, तो अब मत कहिए जी कि 16 महीनों में हमने क्या किया। हमने 16 महीनों में वो किया है। पॉइंट आपका बिल्कुल समझ में आ गया। यहाँ पर एक छोटी सी ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। थोड़ा आगे चलते हैं, मैं चाहती हूँ महदूद वक्त में आपसे जरा ज्यादा सवाल हो जाए। ये मुझे बताइए कि इस वक्त PMLN इत्मीनान से है इलेक्शन की तारीख के हवाले से। वो कहते हैं फरवरी में इलेक्शन हो जाएंगे, हल्का बंदियां होंगी और उसके बाद हो जाएंगे, जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नाराज है, लेवल प्लेइंग फील्ड का जिक्र कर रही है, कहती है कि जो निगरान सेटअप है उसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लोग ज्यादा नजर आ रहे हैं या उनसे रिलेटेड लोग नजर आ रहे हैं। तो इस पर आप बताइए कि ये जो अब तनकीद वो कर रहे हैं, ये किस हद तक आप लोगों के लिए दुरुस्त है, या फिर क्योंकि जवाब अब चल रहे हैं, अब सोशल मीडिया पर जवाब दिए जा रहे हैं, कल ख्वाजा साहब ने भी दिया है जवाब।
देखिए नादिया, मैं तो बड़ा वाज़ेह हूँ इस सिलसिले में। निगरान हुकूमत किसी को जताने की पोजीशन में नहीं है, किसी को हराने की पोजीशन में नहीं है। ये इस निगरानों की बात मैं नहीं कर रहा हूँ। माजी के जितने निगरान हैं, अगर कुछ इलेक्शन में हुआ है, अगर कुछ इलेक्शन में गड़बड़ हो गई है, हारने वाला जीत गया है या जीतने वाला हार गया है, तो इसमें निगरानों का कोई कसूर नहीं है, निगरानों का कोई अमल दखल नहीं। निगरान पहले भी मासूम थे, ये भी मासूम थे। पूरी पीपल्स पार्टी को, कायरा साहब आ जाएं, पूरी बिलावल साहब आ जाएं, कोई भी आ जाए और वो निगरान हुकूमत के वजीर आजम बन जाएं, आप देखिएगा। मैं मिसाल दूंगा अभी थोड़ी देर में, जब दूसरा क्वेश्चन आप करेंगी, पीपल्स पार्टी का आपने हवाला दिया है, तो इससे ये बिल्कुल एक ऐसी चीज है कि जब आप देख रहे हो कि शायद यार कल क्या होने वाला है हमारे साथ, प्रीएम्प्ट कर रहे हो कि जी हम ये जवाज बनाएं अपनी किसी कमजोरी का। इसको जवाज बनाने की हद तक ठीक है, अदरवाइज कोई निगरान हुकूमत बशमूल इस हुकूमत के इस पोजीशन में नहीं होती है कि किसी को हरा सके या किसी को जता सके। वो कोई और होता है जो इस पोजीशन में होता है, वो उसका अंदाजा आप लगाती रहे फरागत के वक्त। इस वक्त तो हम गुफ्तगू कर रहे हैं ना। अच्छा, नहीं तो ये गुफ्तगू का हिस्सा है, मतलब इसके तो आप कहते हैं कि आप लोगों को तो डायरेक्ट इससे पूरी हिट पहुंची थी 2018 के इलेक्शन से, जो मनूवरिंग की गई। अब आ जाते हैं कि हाँ तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, कल बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने 2013 का भी जिक्र किया है, और उसमें उन्होंने कहा एक साजिश के जरिए पंजाब से उनको पीपल्स पार्टी को निकाला गया, जिसमें उन्होंने नाम लिए, उसमें फिर एक जमात कहते हैं। जाहिर है इशारा आप लोगों की तरफ था। अब अगर थोड़ा सा वक्त मुझे देंगी तो मैं 2013 की कहानी भी बयान कर दूंगा। 2013 में जब इलेक्शन होते हैं तो आसिफ अली जरदारी उस वक्त पाकिस्तान के सदर ममलकत थे। नंबर 1, बहुत पावरफुल सदर थे। नंबर 2, उनके मुतय्यन करदा जो निगरान वजीर आजम थे जस्टिस खोसो साहब, वो निगरान वजीर आजम थे चारों सूबों के अंदर। ये हैरान कुन बात है, चारों सूबों के अंदर जो वज़राए आला थे वो उनके नामजद करता थे, यानी सूबाई हुकूमतें उनकी, मरकजी हुकूमत उनकी, सदारत उनकी मुट्ठी में। और आर्मी चीफ थे उस वक्त के यानी साहब, जो उनके साथ काम करते रहे और जिनको वो 3 साल की एक्सटेंशन दे चुके थे। मुस्लिम लीग नून का कौन सा आदमी था जिसने जताया उनको? मुस्लिम लीग नून के पास कौन सा ऐसा हथियार था, कौन सा ऐसा जादू था कि 2013 में ना जरदारी साहब का जादू चला, ना निगरानों का जादू चला, ना कियानी साहब का जादू चला और नवाज शरीफ का जादू चल गया? जादू एक ही था कि उनकी परफॉर्मेंस लोगों ने देखी, उनको वोट दे दिए। और 2013 के तो वो इंतखाबात हैं, अब बिलावल को मैं अपना अजीज समझता हूं, 2013 के इंतखाबात तो वो हैं जिसपे सुप्रीम कोर्ट का एक कमीशन बना। ये वाहिद इलेक्शन है आपकी पूरी हिस्ट्री के अंदर कि जी देखें इसके अंदर कोई गड़बड़ हुई है या नहीं हुई है। उस इलेक्शन ने भी उस कमीशन ने भी एक फैसला दिया। तो ये तो एक अजीबोगरीब बात है। 2013 में क्या पीपल्स पार्टी पंजाब से फारिग हुई है? आरओ इलेक्शन आपको याद होगा, उससे कहा था जरदारी साहब ने ना उसे। नो, जरदारी साहब ने कहा था, मैंने तो पूरा नक्शा दे दिया है ना आपके सामने। जरदारी साहब कहाँ थे जब ये आरओ हो रहा था? कियानी साहब कहाँ थे? उनके निगरान कहाँ थे? और बड़े हंसी खुशी पहले सदर ममलकत थे जिनको नवाज शरीफ जब वजीर आजम बने, उन्होंने दावत दी, उनको रुखसत किया बड़े एजाज और एहतराम के साथ, तकरीरें हुई और वो इलेक्शन किसी रॉ में उन्होंने कह दिया, लेकिन वो मुतमईन थे। अच्छा। दूसरी बात यह है कि क्या 2013 नहीं ये बात एक बात, क्या 2013 में पीपल्स पार्टी निकली है पंजाब से? 2008 में कहां थी वो? 97 में कहां थी वो? 93 में कहां थी वो? 88 में कहां? वो पंजाब से उखड़ चुकी थी बरसों पहले से। 2013 का रेफरेंस पता नहीं किस हवाले से वो दे रहे हैं। आप कहते हैं बरसों पहले से पंजाब से पीपल्स पार्टी उखड़ चुकी थी। और मुझे ये बताइए कि अच्छा, इस वक्त जो पीपल्स पार्टी की जो ये शिकायत है या नून लीग की तरफ तनकीद है, आपको क्या लगता है इरफान सिद्दीकी साहब, इसकी वजूहात क्या हैं? इसकी वजूहात इलेक्शन हैं। इलेक्शन जब होते हैं तो राइवलरी होती है पार्टियों के दरमियान, वो चाहे पीडीएम बना लें, चाहे आईजेआई बना लें, चाहे कोई और ग्रुप बना के हुकूमत करें, लेकिन जब अवाम के सामने जाते हैं तो ये इलेक्शन की साइकी के अंदर एक चीज़ शामिल है कि अपने रकीब पे हमला करो, अपने हरीफ पे हमला करो, अपने हरीफ को पीछे धकेलो। ये हम भी करेंगे, ये वो भी कर रहे हैं। इसको इलेक्शन के खेल का एक हिस्सा समझे। इसको बहुत ज़्यादा सीरियसली हम भी नहीं ले रहे, आप भी ना लें। अच्छा, तो फिर मुझे यही बता दीजिए कि क्या ये डिसीजन है कि इलेक्शन में नून लीग का बयानिया क्या होगा इस बार? वो तो पुराना हो गया ना, वोट को इज्जत दो। बिल्कुल
ना वो भी है, वो तो बयानिया मुस्तकिल है, वो तो पाकिस्तान की तारीख का एक हिस्सा बन चुके। जब तक आप वोट को इज्जत नहीं देंगे उस वक्त तक मुल्क आगे नहीं बढ़ेगा, ये तयशुदा बात है। और ये बयानिया आप भी पूरी तबोताब के साथ चलेगा। हमारा बयानिया सीधा साधा जो मैंने अभी बयान कर दिया है, ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये मैं हूं। आप इन चारों को देखें और चारों के नामा अमाल को देखें। अगर आप देखते हैं कि पाकिस्तान के लिए कुछ किया है, मैंने किया है। अगर पाकिस्तान को आगे लेके बढ़ा हूं 90s में भी, यानी अपनी परफॉर्मेंस के ऊपर बेस्ड आप बात करेंगे, ये आपका बयानिया होगा। अच्छा, इरफान सिद्दीकी साहब, जाते जाते ये बताइएगा कि देखिए आप लोग एज अ पार्टी भुगत चुके हैं। इस वक्त तहरीक इंसाफ में 9 मई में चलें, जो मुलव्वस था उसको जो सजाएं होनी है प्रूव होने के बाद वो होने दी जाएं, लेकिन क्या तहरीक इंसाफ को इजाजत नहीं होनी चाहिए कि वो खुलकर सियासत कर सके? मतलब वो जरा सी बात करते हैं, वो एमपीओज में अंदर चले जाते हैं। इस किस्म क्या मतलब पाकिस्तान में जो कुछ हो रहा है आप सपोर्ट करते हैं? मैं न कल मैंने सपोर्ट किया था इस चीज़ को, न मैं आज सपोर्ट करता हूं। हमारी ह्यूमन राइट्स कमेटी की कल मीटिंग थी, मैंने उसमें भी ये बात कही है। जहां तक उनका अवाम के सामने आना है, अपनी बात कहना है, अपना मौक़िफ़ पेश करना है, अगर वो खुद शर्मा रहे हैं या हिचकिचा रहे हैं या उनका दामन खाली है या वो खौफजदा हैं, डर रहे हैं, तो इसकी जिम्मेदारी हम पे नहीं आती। वो आए, लोगों के सामने आए। जो बच्चे कुछ असद उमर साहब क्यों नहीं बात करते? वो तो बाहर हैं, उनकी जमानतें भी हो रही हैं, लातादाद दूसरे हैं, कुछ छुपे हुए हैं, कुछ डर गए हैं, कुछ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर ली है, और कुछ के साथ आप देख रहे हैं ना क्या क्या हो रहा है। ये जैसे चौधरी परवेज इलाही को देखें, उनको तो मतलब 12वीं बार आज गिरफ्तार कर लिया। मैं तो हैरान होती हूँ कि ये कौन सी गिरफ्तारियां हैं भाई। बस वो हैरान होना सिर्फ आप ही का हक नहीं है, बहुत से और लोग भी हैरान हो रहे हैं। आप हैं हैरान के नहीं? हमेशा से होते रहे हैं, जो कि नहीं। मैं भी हैरान हूं, लेकिन मैं कहता हूं कि ये हैरतों का बाब नया नहीं है ना। मैं तो अपने ऊपर भी देखता हूं कि जब मैं था तो पूरे पाकिस्तान हैरान हुआ था कि इसके साथ क्या हो रहा है, और मैं आज भी हैरान हूं कि मेरे साथ क्या हुआ था। नहीं होना चाहिए, न कल होना चाहिए था, न आज होना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया सैफान सिद्दीकी साहब पार्टिसिपेट करने के लिए। कहते हैं सिर्फ इलेक्शन की सियासत ही आप इसको कहेंगे कि जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अगर PMLN के खिलाफ कुछ कहती नजर आ रही है, वो कहते हैं हम भी कहेंगे, वो भी कह रहे हैं, ना इसको सीरियस नहीं लेना चाहिए। बहरहाल नवाज शरीफ साहब की वापसी पर भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेट्स सी 21 अक्टूबर को वो आते हैं या नहीं। तब तक के लिए इजाजत दीजिए, यानी कल तक के लिए अल्लाह हाफिज।